الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم يا اكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمم ربي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم الله تبارك وتعالى جل جلاله وعم نواله واتم برهانه واعظم شانه کی حمد و ثنا اور حضور پر نور شافع یوم النشور دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سرواراں حامی بے قسم قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد نہایت ہی معزز و محتشم حضرات و خواتین، رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے آج خطبہ جمعۃ المبارک میں ہماری گفتگو کا موضوع ہے مسئلہ علم غیب قسط نمبر 30. میری دعا ہے رب ذوالجلال ہم سب کو قرآن و سنت کا فہم عطا فرمائے اور قرآن و سنت کے بلاغ و تبلیغ اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رب ذوالجلال نے جو عظمتیں عطا فرمائی ہیں انہی کا ایک حصہ آپ کے علوم اور آپ کے معارف ہیں. خالق کائنات جل جلالہ نے آپ کو اس قدر وسیع علوم عطا فرمائے ہیں کہ اگر کوئی تولنا چاہے تو تول نہیں سکتا، اگر گننا چاہے تو گن نہیں سکتا. کسی لحاظ سے بھی ہمارے لحاظ سے ہمیں ایسا کوئی حساب معلوم نہیں ہے. ہاں یقیناً رب ذوالجلال کا جو عطا کا سلسلہ ہے، چونکہ وہ ہمہ جہت ہے، رب ذوالجلال کے علوم کے لحاظ سے تو ہمارے نبی علیہ السلام کے علوم محدود ہیں، اللہ کا علم غیر محدود ہے، لیکن مخلوق کو کوئی کنارہ نظر نہیں آتا کہ رب ذوالجلال نے کس عدد کے مطابق کتنے علوم محبوب علیہ السلام کو عطا فرمائے. تو یہ 30th قسط ہے، 29 قسطیں اس سے پہلے ہو چکی ہیں اور اللہ کے فضل سے یہ اعزاز ہے اس مسجد کا کہ اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور شان کے ایک شعبے کو بیان کرنے میں 30 خطبات جمعۃ المبارک مکمل ہو. تو شاید یعنی اسی موضوع کے لحاظ سے، سامع ہونے کے لحاظ سے بھی جو اللہ نے آپ کو توفیق عطا فرمائی ہے کہ مسلسل یہ کئی سالوں سے ہمارا موضوع چل رہا ہے اور اللہ کے فضل سے محض اس کی دی ہوئی توفیق سے ہم اس کو آگے چلا رہے ہیں اور انشاءاللہ ابھی بھی نہیں رکے گا، مزید بہت سی قسطیں اس کی آئیں گی. اور یہ ہمارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی شان ہے کہ ہماری زندگیاں بیان بند کرتے کرتے ختم ہو سکتی ہیں، آپ کی شان ختم ہونے والی نہیں ہے. محتشم سامین حضرات، سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت بدر تشریف لے گئے تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی جن کا نام عمیر ہے، انہوں نے یہ حلف اٹھا لیا اللہ کے دربار میں کہ اے اللہ،
اگر میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام صحیح سلامت واپس مدینہ شریف پہنچے تو میں یہ کام کروں گا کہ اسماء بنت مروان جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کرنے والی عورت ہے میں اس کو قتل کروں گا اور اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت پر پہرا دیتے ہوئے ایک بہت بڑا کردار ادا کروں گا۔ ان کی یہ نظر تھی۔ جس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے تو حضرت عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حالانکہ روایت میں وہ نبینہ بھی تھے، انہوں نے حلف اٹھایا ہوا تھا کہ میں نے اسماء بنت مروان کو مارنا ہے، چونکہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو گالیاں دیتی ہے اور وہ کوئی ایسی عورت نہیں تھی کہ جو سرے رائے ان کو مل جائے، یعنی اچھے کھاتے پیتے گھرانے کی تھی اور اچھا اس کا حفاظت کا بندوبست تھا۔ اس کے باوجود جو ہی ان کو پہنچی خبر کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے ہیں، اسی رات کو حضرت عمیر رضی اللہ تعالی عنہ نے مدینہ شریف سے دور اس عورت کا جو گھر تھا آبادی میں، رات کے وقت جا کے ارد گرد لوگوں کی چارپائیاں موجود تھیں گھر والے افراد کی، ان سے گزر کے اس کو پہچان کے، اس کو بلا کے، اس کا نام لے کر مسلسل حملے کر کے اس کو قتل کیا اور خود غازی بنے اور صحیح سلامت اس گھر سے واپس مدینہ شریف پہنچ گئے۔ اب جس وقت وہ مدینہ شریف پہنچے تو نماز فجر کی ادائیگی کا وقت تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جس وقت وہ نماز میں شریک ہوئے، سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سلام پھیرا، سلام پھیرتے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی طرف توجہ کی، فرمایا اقتلتا بنت مروان، کیا تم اسماء بنت مروان کو قتل کر کے آ گئے ہو؟ تو حضرت عمیر نے کہا یا رسول اللہ ہاں، میں اسماء بنت مروان کا کام پورا کر کے آ گیا ہوں۔ اگرچہ انہوں نے آ کر بتایا نہیں، سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کو رب ذوالجلال نے جو وسیع مطالعہ دیا ہے اور جو وسیع علوم دیے ان کے پیش نظر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر مطلع ہے جو وہ کام کر کے آئے، اب ان کی حوصلہ افزائی کرنا چاہتے ہیں اور دوسرے لوگوں کو اطلاع دینا چاہتے ہیں۔ پوچھنے کا مقصد یہ تھا، کیا تم اسماء بنت مروان کو قتل کر کے آگئے ہو؟ تو حضرت عمیر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہاں میں نے اسماء بنت مروان کو قتل کیا ہے۔ خود حضرت عمیر کہتے ہیں میرے دل میں خوف بھی تھا، کس بات کا؟ کہ میں نے نبی علیہ السلام سے اس کے قتل کی اجازت نہیں لی تھی اور میں نے پوچھا نہیں تھا، مجھے یہ خطرہ تھا کہ اگر میں قتل کر کے جاؤں تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ نبی علیہ السلام یہ فرمائے تم اپنے فتوے چلاتے ہو، مجھ سے تم نے پوچھ کے یہ کام کرنا تھا۔ کہتے ادھر میں نظر مان چکا تھا، میں چاہتا تھا کہ جلد پورا کروں اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام بدر سے واپس آئیں تو میری ملاقات تب ہو جب میں یہ کام کر چکا ہوں، اور اگر میں پوچھتا تو پھر دیر ہو سکتی تھی، میں نے پوچھا نہیں، میں نے اس کو قتل کر دیا ہے۔ اور قتل کرنے کے بعد چونکہ وہ گستاخ تھی، میں نے اپنے فیصلے کے مطابق اس کو قتل کر دیا۔ اب مجھے یہ ڈر تھا کہ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کہیں مجھے ناراض نہ ہوں کہ تم نے خود یہ فیصلہ کر لیا اتنا بڑا۔ کہتے ہیں میں ابھی اسی سوچ میں تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے سامنے یہ جملہ ارشاد فرما دیا، من احب منکم ان ینظر الی رجل نصر اللہ ورسولہ بالغیب فلینظر الی عمیر۔ فرمایا میرے صحابہ، تم میں سے جس بندے کو یہ چاہت ہو کہ وہ ایسے انسان کی زیارت کرے جو غیب میں بھی اللہ اور اس کے رسول کی مدد کرتا ہے، تو اسے میرے عمیر کی زیارت کر لینی چاہیے۔ اس سے کہتے ہیں مجھے حوصلہ ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میری اس کاوش کو قبول کر لیا ہے اور اس کو اتنا بڑا مرتبہ عطا فرمایا ہے میرے اس کام کو، کہ ایک ہے اللہ اور رسول کے سامنے مدد کرنا دین کی، اور ایک ہے پسے پشت، جو کہ رب ذوالجلال سے تو عمومی ملاقات کسی کی ہو نہیں سکتی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے یا سرکار کے فرمانے پر جو مدد کرے وہ اور ہے۔ فرمایا یہ وہ ہے جس نے غائبانہ یعنی بغیر پوچھے اللہ کی بھی مدد کی ہے، اللہ کے رسول کی بھی مدد کی ہے۔ اللہ کی مدد کیا؟ کہ اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی گستاخ کو مارا ہے، تو یہ اللہ کے دین کی مدد ہے، اس کو اللہ کی مدد کہا گیا ہے۔ اور فرمایا یہ اللہ کے رسول کی مدد ہے کہ ان کی عزت و ناموس کے لیے ایک بندے نے کام کیا ہے
اور اس طرح کیا ہے کہ یہ نہیں کہ اسے پہلے لالچ دیا گیا ہو کہ یہ لالچ اتنا انعام تجھے ملے گا، اتنے درہم، اتنے دینار، اتنے اونٹ، تم جاؤ فلاں کو جا کے قتل کر کے آؤ، پر میں ایسا وہی نہیں، اس نے پوچھا ہی نہیں، نہ اس کو کہا گیا ہے، نہ حکم دیا گیا ہے، نہ کوئی انعام بتایا گیا ہے۔ یہ اس کے دل اور ایمان کا فیصلہ تھا کہ نبی علیہ السلام کی گستاخ ہو اور زندہ رہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ فرمایا جس نے اس غائب کے انداز میں، یعنی بغیر یہ حکم مانگے اور بغیر کسی وعدہ کروانے کے، جس نے خود جا کے یہ کام کر دیا ہے، اس کو اگر دیکھنا ہو تو میرے عمیر کی زیارت کرنی چاہیے۔ اب یہاں پر سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بعد والا جملہ پہلے سے بھی بڑی خبر غائب ہے۔ حضرت عمیر رضی اللہ تعالی عنہ کا اسماء بنت مروان کو قتل کر دینا، اس میں اس کے پیچھے ان کا ارادہ کیا تھا، ان کا جذبہ کیا تھا، ان کی نیت کیا تھی، یہ ساری چیزیں انہوں نے نبی علیہ السلام کے سامنے بیان نہیں کی۔ ہو سکتا ہے احتمال تو یہ بھی تھا کہ اپنی ذاتی رنجش تھی کوئی، اور بہانہ یہ بنا لیا جائے کہ گستاخ ہے نبی علیہ السلام کی تو میں اس کو مارنا چاہتا ہوں، اس کا بھی احتمال ہو سکتا تھا۔ اس کے علاوہ بھی احتمال ہو سکتے تھے، انسانی دل بدلنے پہ آئے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے تم میں سے کوئی بندہ ساری زندگی نیکیاں کرتا ہے، یہاں تک کہ ایک بالش جنت میں جانے کا فاصلہ رہ جاتا ہے، صرف ایک بالش، وہاں جا کے اس کا دل بدل جاتا ہے تو جہنم میں چلا جاتا ہے۔ تو پتا چلا کہ دل کا خیال بدلنے سے نیکی ضائع ہو جاتی ہے۔ تو اس اسماء بنت مروان کو مارنے کے پیچھے جو پس منظر تھا، ہو سکتا ہے شروع میں ٹھیک ہو، بعد میں جا کے نیت کوئی بدل گئی ہو، مار پھر دیا اس نیت کی وجہ سے، یہ ساری باتیں ہو سکتی ہیں، مگر کتنی خبر ہے محبوب علیہ السلام کو اپنے اس صحابی کے دل کی کہ جب یہ گھر سے نکلا، جب اس نے رات اندھیرے میں نابینا ہونے کے باوجود سفر طے کیا، جب اسماء بنت مروان پر تلوار چلانے لگا، اس وقت تک اس کے دل کی جو کیفیت تھی اس میں کوئی کھوٹ نہ تھی، اس میں کوئی دوسرا پہلو نہ تھا، اس میں صرف ایک ہی بات تھی کہ یہ گستاخ ہے میرے محبوب علیہ السلام کی اور میں عاشق ہوں، میں گستاخ سے محبوب کی عزت کا بدلہ لینا چاہتا ہوں۔ تو سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے یہ سرٹیفکیٹ مل جانا کہ یہ وہ بندہ ہے جو غائبانہ طور پر بڑا مخلص ہے اللہ کے ساتھ بھی اور اللہ تعالیٰ کے نبی علیہ السلام کے ساتھ بھی، یہ سرٹیفکیٹ جو دیا ہے نبی علیہ السلام نے تو حضرت عمیر کے دل کو پڑھ کے دیا ہے۔ تو جن کی دل پر اتنی دسترس ہو اور اتنی رسائی ہو اور اتنا دھیان ہو کہ کوئی غائبانہ کام ہوا ہے دور، اس سے پہلے وہ کام کرنے والے کے دل میں خیال کیا تھا، یہ جو جانتے ہیں وہ اللہ کے سچے نبی ہوتے ہیں۔ حضرت عمیر کہتے ہیں میرا حوصلہ بڑھ گیا کہ میں نے جو کام کیا وہ منظور ہو گیا، اور قیامت تک کے لیے یہ فیصلہ بھی ہو گیا کہ ناموس نبوت کے لیے جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھنے کی ضرورت کوئی نہ ہو تو کسی مفتی سے پوچھنے کی کیا ضرورت ہے، کسی قاضی سے پوچھنے کی کیا ضرورت ہے، کسی جج سے پوچھنے کی کیا ضرورت ہے، جب یہ ثابت ہے کہ کسی نے معاذ اللہ گستاخی کر دی ہے، اب اس کا کام تمام کرنے کے لیے کسی سے فتویٰ مانگنا اور پھر وہ کام کرنا یہ ضرورت نہیں۔ حضرت عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کام پورا کیا ہے، نبی علیہ السلام نے اس کے عمل کی ان کے عمل کی تصدیق فرما دی ہے۔ پھر دیکھیے جس وقت سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ قبیلہ ثقیف کے بارے میں فرمایا تھا کہ اس میں ایک کذاب پیدا ہوگا، ایک مبیر پیدا ہوگا، کذاب جھوٹا، مبیر لوگوں کو ہلاک کرنے والا، یہ خبر تھی کئی سال پہلے کی۔ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یخرج فیہ کذاب و مبیر، ثقیف کے اندر ایک کذاب آئے گا اور ایک مبیر آئے گا۔ اس بات کی صداقت کس طرح ظاہر ہوئی اور یہ خبر کس قدر سچی تھی، حضرت اسماء بنت ابی بکر، وہ پہلا جو اسماء بیان کیا وہ عین صاد کے ساتھ اسماء، اور یہ حمزہ سین کے ساتھ اسماء بنت ابی بکر، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بڑی صاحبزادی، وہ بیان کرتی ہیں کہ جس وقت مکہ شریف میں قام دین میں، ہم نے تفصیلاً اس بات کو ذکر کیا ہے کہ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو سیدنا صدیق اکبر کے نواسے ہیں اور حضرت زبیر کے بیٹے ہیں، اور زبیر نبی علیہ السلام کے پھوپھی زاد بھائی ہیں، حضرت زبیر کے بیٹے عبداللہ بن زبیر پر جب مکہ شریف میں حجاج نے حملہ کیا،
کہ وہ مکہ شریف میں اس علاقے میں امیر المومنین ابن زبیر تھے. تو یہ کربلا کے واقعے کے بعد سب سے بربریت والا واقعہ ہے. کربلا میں نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم قربانی دے رہے تھے اور یہاں نواسہ صدیق اکبر قربانی دے رہے تھے. جب حملہ ہو گیا تقریباً 6 مہینے تک محاصرہ رہا مکہ شریف کا اور حجاج کی فوجیں پتھر برساتی رہیں کعبہ شریف کے ارد گرد پر. حضرت عبداللہ بن زبیر ان کے بہت سے ساتھی شہید ہو گئے, بہت سے ساتھ چھوڑ گئے. انہوں نے اپنی امی اسماء بنت ابی بکر سے پوچھا, جو اس وقت نہایت ہی بوڑھی ہو چکی تھی کیونکہ 74 ہجری کا زمانہ تھا اور یہ اسماء اس وقت بالغہ تھیں جب نبی علیہ السلام ہجرت کے لیے نکلے تھے, کیونکہ سارا وہ سفر کا سامان وغیرہ یہ دے رہی تھی. تو اسماء بنت ابی بکر نہایت بوڑھی ہے. جب بیٹے نے پوچھا حضرت عبداللہ بن زبیر نے, اب کیا کرنا چاہیے امی, کوئی ساتھی تو باقی نہیں بچا اور بس تھوڑے سے رہ گئے ہیں, شہید ہو گئے ہیں, کچھ چھوڑ گئے ہیں. حضرت اسماء نے کہا, میرے بیٹے اگر تم نے ساتھیوں کی طاقت کے گھمنڈ میں لڑائی شروع کی تھی تو پھر تم خود بھی برباد ہو, تمہارے ساتھی بھی برباد ہیں. اور اگر تم نے لڑائی اس لیے شروع کی تھی کہ تم اللہ کے دین پر پہرا دینا چاہتے ہو تو یہ جذبہ تو اب بھی موجود ہے. اگر ساتھی نہیں پھر بھی تمہارا مشن تو اب بھی زندہ ہے. تو فرمایا, میرے نزدیک گرفتاری پیش مت کرنا مشن پر, جیسے تمہارے ساتھی شہید ہو گئے ہیں ایسے ہی تم بھی شہید ہو جاؤ. حضرت عبداللہ بن زبیر ملے, رخصت لی اجازت, تو امی جان نابینا ہو چکی تھی. ہاتھ پھیرا تو ابن زبیر کے جسم پر زرہ نظر آئی. میرے بیٹے جس نے شہادت لینی ہو اسے زرہ پہن کے جانے کی ضرورت کیا ہے, اسے اتار دو, زرہ کے بغیر نکلو. حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا, میرا مشن بھی یہی ہے, میں تمہارے لیے پہن کے آیا تھا کہ امی کو جب ملوں تو یہ نہ کہے کہ میرے بچے کے پاس زرہ بھی نہیں ہے. کہا, زرہ تو پہن کے نکلتا. زرہ کو اتار کے نکلے ہیں اور آپ کو لڑتے لڑتے جس وقت تیر لگے ہیں اور پھر مکہ شریف میں کعبہ کے باہر پہاڑی پر آپ کو کئی دنوں تک حجاج نے پھانسی دے دی اور ابن زبیر کا جسم لٹکتا رہا مکہ شریف کی پہاڑیوں پر. اب حجاج بن یوسف حضرت اسماء بنت ابی بکر کے پاس آ گیا اور کہنے لگا, امی کوئی میری خدمت کی ضرورت ہو تو بتاؤ, ظالموں کا شروع سے دستور ہے اب ان کے جگر پارے کو پھانسی پہ چڑھا کے. آگے کہتا ہے, امی مجھے بتاؤ کوئی خدمت کی ضرورت ہو. تو فرمانے لگی حضرت اسماء, لست لکا بیمن, میں تیری امی نہیں ہوں, انما انا ام المسلوب, میں اس کی امی ہوں جو سولی پہ لٹک رہا ہے, میں اس کی امی ہوں. اس نے کہا حجاج نے کہ کوئی میرے تعاون کی ضرورت ہو. سنو, میں جانتی ہوں تم کون ہو, میں نے نبی علیہ السلام کی زبان سے یہ سنا تھا کہ سقیف قبیلے سے 2 بدبخت انسان نکلیں گے, ایک بدبخت کذاب ہوگا اور دوسرا مبیر ہوگا, لوگوں کو قتل کرنے والا ہوگا. جو کذاب تھا وہ بھی میں جانتی ہوں, مختار سخفی, وہ کذاب تھا جس نے اہل بیت کی محبت کے جھوٹے نعرے کے سائے میں اس نے اپنے مختلف سازشیں آگے بڑھائی ہیں. وہ سقیف میں کذاب تھا اور تو بھی سقیف کا ہے اور تو مبیر ہے. یہ میرے نبی علیہ السلام کے فرمان کی صداقت میرے سامنے ہے, میں ان کے علم غیب کو ماننے والی ہوں. جو انہوں نے فرمایا تھا سچ فرمایا تھا, ثابت ہو گیا ہے تیرے کرتوتوں سے بھی اور مختار سخفی کے کرتوتوں سے بھی کہ ہمارے محبوب علیہ السلام جو خبر دیتے ہیں وہ خبر غیب سچی ہوتی ہے. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے علوم کا معاملہ کس قدر زبردست ہے. ابن کثیر نے البدایہ میں لکھا ہے, حافظ بہکی نے بھی اس کو لکھا کہ یہودیوں کا ایک پادری آیا, اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے چند سوالات کیے اور اس کا اندازہ یہ تھا کہ یہ پڑھنے تو کہیں گئے نہیں اور نبوت کا دعویٰ کر بیٹھے ہیں, تو ہم اہل کتاب, ہمارے پاس معلومات بڑی ہے. اور پھر ایسے ایسے سوال میں آتے ہیں کہ ان کو جواب نہیں آئے گا, مجمع عام میں تو میری بلے بلے ہو جائے گی اور لوگ ان کا کلمہ پڑھنا چھوڑ دیں گے. اور یہ سوچنا کہ علوم نبوت کی شان کتنی بڑی ہے, خواب علوم احکام ہو خواب علوم غیب ہوں. جس وقت آیا تو کہتا اسالو کا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت صوبان پاس کھڑے تھے وہی راوی ہیں, جب اس نے کہا نا یا محمد تو حضرت صوبان نے دھکا دیا, کاد یسرا, قریب تھا کہ گر کے مر جاتا, اتنا زبردست دھکا دیا. وہ سنبھلا تو کہتا کیوں مجھے دھکا دیا, دفاتا نہیں, آپ نے دھکا دیا مجھ کو. فرمایا کیوں تو نے کہا یا محمد, کیا تجھے یا رسول اللہ کہنا نہیں آتا, تو نے ہمارے نبی علیہ السلام کا سامنے نام لیا تو ان کے وصف سے ان کو پکارو, یا رسول اللہ کہو. کہنے لگا میں نے وہی نام لیا جو گھر والوں نے ان کا رکھا ہے.
گھر والوں نے وہ نام رکھا ہے مگر شان رسالت تمہیں نظر نہیں آتی، حالانکہ بعض مقامات پر یہ ثابت ہے صحابہ سے بھی، مگر بات کرنے کے انداز سے بھی پتا چل جاتا ہے اور اندر کے بغض سے بھی پتا چل جاتا ہے. یہ صوبان سمجھ گئے کہ یہ یا محمد اس لیے کہہ رہا ہے کہ رسول نہیں مانتا، اور کہتا ہے جو نام ہے نام لے کے پکاروں گا، چونکہ شان تو میں مانتا نہیں ہوں، ان کو نبی تو مانتا ہوں، میں کیوں کہوں یا رسول اللہ؟ تو حضرت صوبان نے دھکا دیا، فرمایا یہاں بولنا ہے تو یا رسول اللہ کہنا پڑے گا. اب اس وقت حضرت صوبان کا یہ رد عمل سامنے آیا، اور یہ ایک ان کا فطری عمل تھا، کیونکہ حضرت صوبان بھی بڑے خاص لوگوں میں سے ہیں. ایک دن آئے نبی علیہ السلام کے پاس تو چہرے کا رنگ زرد تھا، جیسے بڑا ہی کوئی بندہ کئی ہفتے بیمار رہنے کے بعد اٹھا ہو. سرکار نے فرمایا صوبان کیا ہے تجھے، چہرے کا رنگ پیلا کیوں ہے؟ تو کہنے لگے ما بی وجع یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے کوئی درد نہیں ہے، کوئی بیماری نہیں ہے، چہرے کا رنگ زرد اس لیے ہو گیا آج میں بیٹھا تھا تو مجھے ایک خیال آ گیا. خیال کیا تھا؟ یا رسول اللہ حشر تو ضرور بپا ہوگا اور پھر فیصلے ہوں گے، تو پھر جنت دوزخ جانے کے مسئلے ہوں گے. یا رسول اللہ آپ تو یقیناً جنت میں جائیں گے، اور میں اگر جنت میں گیا تو اس جنت میں تو نہیں ہوں گا نا جو آپ کی ہوگی، آپ کی جنت تو بہت اونچی جنت ہوگی اور میری جنت ہوگی نارمل سی جنت، تو میں آپ کو دیکھے بغیر وقت کیسے گزاروں گا؟ اس سوچ سے میرا رنگ زرد ہو گیا کہ اب بہر ہم کام کو جاتے ہیں، کام کاج کر کے آتے ہیں، اور پھر ہمارے سامنے آپ کا چہرہ ہوتا ہے، ہمارے لیے تو گھنٹہ دو گھنٹہ گزارنا بھی بڑا مشکل ہوتا ہے، اور پھر وہ ہمیشہ کا خلود جنت میں جو ہمارا ہوگا تو اتنا ہم گزارا کیسے کر سکیں گے آپ کو دیکھے بغیر؟ تو محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے. انعم اللہ علیہ من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقہ، فرمایا یہ رب ذوالجلال کا وعدہ ہے کہ جب میری اطاعت تم کرتے رہو گے جنت میں میرا دیدار بھی ملتا رہے گا. یہ انداز ہے اس شخص کے لیے کہ جو تیاری کر کے جائے گا، مطلب کیا ہے کہ جنت میں اگرچہ میرا مقام بڑا ہی اونچا ہوگا مگر ایسا ہوگا جس طرح چاند ہوتا کہیں ہے، نظر کہیں والوں کو آ جاتا ہے. درجہ ایک نہ بھی ہوا تمہارا، وہ یقیناً میرا جدا ہے مگر میری زیارت سے تم محروم نہیں رہو گے. یہ اس کے لیے ہے جو اطاعت کرنے والا ہے. من یطع اللہ والرسول، جو اطاعت کرتا ہے اس کو یہ شان مل جاتی ہے اس انداز کی. تو یہ اس نقطہ نظر والے صوبان ہیں، وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس کھڑے ہیں. یہودی پادری نے آ کے اس طرح بولا تو آپ نے اس کو اس طرح گرایا اور پھر یہ سمجھایا کہ اگر تم نہیں بھی مانتے یہاں تو تمہیں اس طرح بولنا چاہیے. محبوب علیہ السلام سے پوچھنا بھی چاہتے ہو اور پھر صحیح بول بھی نہیں رہے، پوچھو کیا پوچھنا چاہتے ہو. جس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے بھی اجازت مل گئی کہ جو سوال کرنا ہے کر لو، تو کہنے لگا کہ اور سوالات سے پتہ یہ چلتا ہے کہ اس نے قرآن آیات کا مطالعہ کر کے وہاں سے سوال تیار کیے تھے، کیونکہ قرآن مجید میں یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات، جس دن زمین کو بدل دیا جائے گا اس زمین کے سوا اور آسمانوں کو بدل دیا جائے گا. تو کہنے لگا جب زمین بدل دی جائے گی عین الناس، لوگ کہاں ہوں گے اس دن؟ یہ سوال اس نے اپنی طرف سے تیار کیا. قیامت کا دن اس کا تعارف یہ ہے کہ زمین کو بدل دیا جائے گا، تو جب زمین کا تبادلہ ہو رہا ہوگا لوگ کدھر جائیں گے؟ اور یہ جو تبدیل ارض ہے اس کے بھی دو مطلب ہیں، ایک یہ ہے کہ زمین کو بدل دیا جائے گا، یہ صفت بدل دی جائے گی، یعنی جو اب صفت ہے زمین کی یہ نہیں رہے گی کہ کہیں اونچی ہے کہیں نیچے ہے کہیں ٹیلا ہے کہیں پہاڑی ہے، اس دن سب ہموار کر دیا جائے گا. ایک یہ معنی ہے تبدیل ارض کا کہ زمین تبدیل کر دی جائے گی اور ایسے ہی آسمانوں کو بھی تبدیل کر دیا جائے گا. دوسرا یہ ہے کہ ذات ہی بدل جائے گی، وہ زمین کی اور ہوگی، یہ زمین نہیں ہوگی، اس زمین کی جگہ اور زمین، اس آسمان کی جگہ اور آسمان. اس نے پوچھا پھر بتاؤ اس دن بندے کہاں ہوں گے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کہا کہ اگلے ہفتے آنا یا ٹھہر کے پھر میں بتاؤں گا، فرمایا فی ظلمت دون الجسر، پل صراط سے پہلے جو اندھیرا ہوگا اس میں سارے لوگ اکٹھے ہو چکے ہوں گے. یہ ایک غیب کا معاملہ تھا. اس نے پوچھا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فوراً جواب دے دیا. اب اس نے دوسرا سوال کیا، من اول الناس اجازتن، یہ پل صراط سے جو لوگ گزریں گے تو سب سے پہلے کون گزریں؟ ایک اس کا یہ معنی ہے، دوسرا جنت میں جائیں گے تو سب سے پہلے کون جائے؟ دونوں اس کے معنی ہو سکتے ہیں اجازت کے لحاظ سے. تو میرے محبوب علیہ السلام نے صرف جنسی بیان نہیں کی، نوعی بیان نہیں کی،
صنف کو بھی بیان کر دیا. ان مثال کے طور پر ایک ہے نا پاکستانی ہونا, ایک ہے پھر پنجابی ہونا, اور ایک ہے پھر گوجرانوالا کا ہونا. یہ بیان کر دیا جائے کسی معاملے میں کہ وہ جس نے یہ کام کیا وہ پاکستانی ہے, ایک امتیاز تو آ گیا ساری دنیا سے کہ کسی اور ملک کا نہیں. اور پھر جب یہ کہہ دیا جائے پنجابی ہے تو پھر مزید تعارف ہو گیا, اور جب پھر یہ کہہ دیا جائے کہ نہیں وہ گوجرانوالا کا ہے تو پھر مزید تشخص ہو گیا کہ اب باقی معاملہ نہیں صرف ایک اس شہر کی بات ہے. محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا فقراء المہاجرین, سب سے پہلے جو گزریں گے پل صراط سے اور جو جنت میں جائیں گے, یہ سمجھ لو کہ پہلی شان یہ کہ میری امت کا وہ بندہ ہوگا. وہ میری امت کے ہوں گے, پھر فرمایا امت میں سے وہ مہاجر ہوں گے جنہوں نے ہجرت کی ہے, پھر فرمایا مہاجرین میں سے جو فقراء ہیں وہ ہوں گے, وہ مہاجرین میں سے فقراء ہوں گے. اس طرح سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ اجتماع جو کروڑوں کا اجتماع, اربوں کا اجتماع اور خربوں کا اجتماع ہوگا میدان معاشر میں, سب میں سے بیان کرنا ہے نا کہ کون گزریں گے. ہمارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے جنس بھی بیان کی ہے, نو بھی بیان کر دی ہے, اور اس کی صنف بھی بیان فرما دی ہے. یہ سارے بڑے عجیب معاملات جن کے بارے میں سوال ہو رہا تھا. اچھا اس نے کہا جب گزر جائیں گے تو پھر ماذا تحفتہم, ان کو تحفہ پہلے کیا ملے گا جنت میں جا, سب سے پہلا تحفہ ان کو کیا ملے گا. تو ہمارے نبی علیہ السلام نے فرمایا زیادہ تو کبد الحوت, بہت بڑی مچھلی اس کا جو کلیجہ ہے اس کی گولائی کا حصہ تھوڑا سا, کیونکہ وہ بہت بڑے سائز کی ہوگی تو وہ تھوڑا سا حصہ اتنا ہوگا جو ان سب کے لیے کافی ہو جائے گا. تو گوشت مچھلی کا ایک خاص قسم کا رب ذوالجلال پہلے نمبر پہ ان پہلے جانے والوں کو تحفہ عطا فرمائے گا. پھر اس نے کہا ماذا غذاؤہم, اس کے بعد ان کی غذا کیا ہوگی. اب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ نہیں کہا کہ یہ ساری باتیں ہی بڑی عجیب ہیں, تو نے تو مسئلہ پوچھنا تو نماز کا پوچھ, روزے کا پوچھ. اب جنت اور پھر جنت میں جو کچھ ہے یہ باتیں, جنت تو خود چھپی ہوئی ہے نا, اور چھپی ہوئی چیز کی خبر دینا یہ غیب کی خبر ہے. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہاں تک دی, یعنی جو پوچھا گیا. یہ پہلے بیان ہو چکا ہے کہ کسی نے پوچھا تھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ جنت میں لوگوں کا جو لباس ہوگا یہ فیکٹریوں کا بنا ہوا ہوگا, بنا ہوا ہوگا جنتی فیکٹریوں کا یا کہیں سے نکلے گا. نبی علیہ السلام نے فرمایا بنا نہیں ہوگا, جنت کے پھلوں سے برآمد ہوگا. اب یہاں پوچھا گیا اس کے بعد کیا ہوگا, تو محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے کھلانے کے لیے جنت کا بیل ذبح کیا جائے گا, یعنی بیل کا گوشت ہوگا جو رب ذوالجلال دوسرے نمبر پہ ان کو عطا فرمائے گا. پھر اس نے پوچھا ماذا شرابہم, پانی کہاں سے پیئیں گے. نبی علیہ السلام نے فرمایا وہ چشمہ ہے تسمى سلسبیلا, جس کو سلسبیل کہا جاتا ہے, اس چشمے کا پانی پلایا جائے گا. اب یہ وہ بارگاہ جس نوعیت کا سوال کیا گیا, جس طرح کا پوچھا گیا, سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح اسی چیپٹر کا انداز اختیار کر لیا ہے اور ان کو بتایا ہے, ان کو خبریں دی ہیں تاکہ ہر لحاظ سے بندہ مطمئن ہو جائے, اور اگر نہیں مانتا تو اپنی بدبختی کی وجہ سے نہیں مانتا. جیسے کہتے ہم نے اس لیے کلمہ نہیں پڑھا, اللہ کسی کا بہانہ ایسا نہیں رہنے دیتا. اس واسطے علوم اتنے دیے ہیں اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو, انہوں نے پوچھا ہے جس طرح کا سوال سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو فوراً وہ جواب عطا فرمائے ہیں. بلکہ دوسرے مقام پر ابن کثیر نے البدایہ میں لکھا ہے کہ ایک جماعت آ گئی یہودیوں کی, یعنی پرانا شرارتی طبقہ ہے یہودیوں کا, مشرکوں کو بھی سوال یہ سکھاتے تھے مشرکین مکہ تک کہ تم یہ جا کے پوچھو نبی سے, یہ پوچھو, ان کو جواب نہیں آئے گا. یہ پرانا ان کا ایسا ایک وتیرہ تھا. ایک پورا گروپ آ گیا, انہوں نے کہا کہ ہم آپ سے سوال کرنا چاہتے ہیں, تو نبی علیہ السلام نے فرمایا سلونی اما شیتم, یعنی یہ لفظ ہیں سرکار کے صلی اللہ علیہ وسلم کے ان کے سامنے, اور میں یہ نہیں کہوں گا کہ فلاں چیز کے بارے میں جو پوچھنا ہے پوچھ لو, فلاں کے بارے میں تم نے جو کچھ مجھ سے پوچھنا ہے پوچھ لو, مگر ایک شرط میں لگاتا ہوں. شرط کا باقاعدہ ذکر کیا, کیا فرمایا اگر میں بتا دوں تو پھر میرا کلمہ ضرور تم نے پڑھنا ہے, پوچھنے میں تمہاری مرضی ہے, جو پوچھو مجھ سے میں بتاؤں گا, مگر میں ایسا نہیں کہ میں ایسے بتاتا رہوں. یہ تم اس بات پر آؤ, اگر جو تم پوچھو میں وہ بتاؤں, تمہیں ماننا چاہیے کہ جو سب بتائے وہ اللہ کا نبی ہوتا ہے.
تم نے میرا کلمہ پڑھنا ہے. یعنی اس میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو جو ہے وہ ان کی بہتری کا خیال. ورنہ ایسے ہزاروں آنے کے چار ملتے ہیں سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں, تو اتنے بڑے بڑے غلام ہیں ان کی ضرورت ہی کوئی نہیں, لیکن اصل میں دل میں ہے کہ ایسے اچھے بھلے انسان جہنم کا ایندھن کیوں بنے, میرے پاس آ جو گئے ہو پوچھنے کے لیے, اب میری رحمت کا یہ تقاضا ہے کہ پھر خالی تو نہ جاؤ, صرف جواب ہی نہ لے جاؤ, جنت کی خوشخبری بھی ساتھ لے جاؤ. فرمایا جو پوچھو پوچھو, مگر پھر تمہیں کلمہ پڑھنا پڑے گا جب میں نے بتا دیا. یہاں سے بھی پتا چلتا ہے کہ یہ غیب کی خبریں دینا نبوت کی کتنی بڑی شان ہے. ایسے ہی چاہ چیز نہیں کہ جس کا نبوت سے کوئی تعلق نہ ہو, اور یہ علوم جو ہے ایسا معاملہ نہیں کہ ان کو کہا جائے کہ نبوت کے لیے ان کی ضرورت ہی کوئی نہیں تھی, خواہ بخواہ تم مانتے ہو نبی کے اندر یہ شان ہے, اس کی کوئی ضرورت نہیں تھی. نہیں نہیں, سب سے زیادہ اس بندے کے لفظ میں تاثیر ہوتی ہے کہ جس بندے کے دلائل سب سے زیادہ مضبوط ہوتے ہیں. تو رب ذوالجلال نے اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو جو سارے پیغمبروں سے بڑی امت عطا فرمائی ہے, تو اس کا ایک سبب یہ بھی ہے کہ آپ کو اللہ کی توحید کی دلیلیں سب پیغمبروں سے زیادہ آتی ہیں, کیونکہ ہر ذرے سے خدا کو ثابت کر سکتے ہیں, ہر نقطے سے, کائنات کے ہر پتے سے اور کائنات کے ہر چپے سے اللہ کی توحید پر چونکہ دلیل دینے کا سلیقہ آتا ہے. اس واسطے جب کہتے ہیں قل ہو اللہ احد تو لوگوں کے دلوں میں چاندنی بہت ہو جاتی ہے. 950 سال حضرت نوح علیہ السلام کہتے رہے, وہاں ایسا اثر نہیں جیسا 23 سالوں میں یہاں اثر ہوا ہے. کیوں کہ یہاں پر مشاہدہ بڑا تیز ہے, دلیلیں بہت آتی ہیں. تو اس بنیاد پر یہ نبوت کی شان ہے. اگر وہ چپا چپا جانتے نہیں ہوں گے تو دلیل کیسے دے سکیں گے؟ پہلے جانتے ہیں پھر اس سے دلیل بھی پیش کر سکتے ہیں, اور پھر چونکہ یونیورسل نبوت ہے اس لحاظ سے مشاہدہ عام انبیاء سے زیادہ عطا فرمایا گیا ہے. آپ فرمایا تم نے جو پوچھنا ہے مجھ سے پوچھ لو, مگر تم آئے ہو سوال کرنے مسئلے کا ایک جواب لینے کے لیے, میں یہ چاہتا ہوں کہ تمہیں صرف جواب ہی نہ ملے, تمہیں جنت کی خوشخبری بھی مل جائے. اب انہوں نے کہا ٹھیک ہے, ہم ضرور کلمہ پڑھیں گے. یہ چونکہ پرانے حاسد ہیں ہمارے اور ہمارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے, مان لیا ہم ایسا کریں گے, اب دیکھنا بعد میں بہانہ کیسا کرتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, اور یہ بھی یعنی حدیث کے مطالعہ سے پتا چلتا ہے کہ سوال انہوں نے قرآن سے تلاش کیا تھا. قرآن مجید میں یہ ذکر ہے جس چیز کا تذکرہ ہے, آگے اس کی تفصیل نہیں ہے. انہوں نے تفصیل میں پوچھا ما حرم اسرائیل علی نفسہ من قبل ان تنزل التوراۃ, کہ وہ کیا چیز تھی جو اسرائیل نے اپنے اوپر حرام کر لی جب ابھی تورات کا نزول نہیں ہوا تھا. یہ الفاظ اس طرح کے آیت میں موجود ہے جو ان کے سوال میں ہے, اور آیت میں یہ ذکر نہیں ہے کہ کون سی چیز تھی. اسرائیل حضرت یعقوب علیہ السلام کا لقب ہے, تو انہوں نے کچھ اپنے اوپر کچھ حلال چیزیں حرام کر لی تھیں, اور یہ ذکر ہے کہ حرام کی انہوں نے. قرآن مجید میں یہ نہیں کہ کیسے حرام کی اور کس کس کو حرام کیا. انہوں نے یہاں سے سوال تو بنایا ہوا تھا کہ یہ بتاؤ کہ اسرائیل نے اپنے اوپر کیا حرام کیا, کیسے حرام کیا, یہ ہمیں بتاؤ. تو سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ان کو اس بات کا احساس دلا کے ابھی میں بتانے لگا ہوں تو پھر تمہیں اس کا پاس بھی کرنا ہے جو تم وعدہ کر چکے ہو. فرمایا حضرت یعقوب علیہ السلام بیمار ہو گئے تھے, اور بیماری کے عالم میں انہوں نے اپنے اوپر دو چیزیں حرام کر لی تھیں. کہ اے اللہ اگر تو مجھے شفا دے تو میں جو پینے والی چیزوں میں سے میری پسندیدہ چیز ہے سب سے وہ نہیں پیوں گا, اور جو کھانے والی چیزوں میں سے پسندیدہ چیز ہے مجھ پر وہ میں نہیں کھاؤں گا اگر تو نے مجھے شفا دی. یہ انہوں نے نظر مان لی تھی, اگر اللہ نے شفا دی تو میں اپنے اوپر جو پینے والی چیزیں ان میں سے بھی جو سب سے پسندیدہ مشروب ہے وہ نہیں پیوں گا, اور جو کھانے والی چیزیں جو سب سے پسندیدہ ڈش ہے میری وہ نہیں کھاؤں گا. یہ فرمایا یہ انداز ہے, پس منظر ہے اپنے اوپر چیزوں کو حرام کرنے کا جس کا ذکر قرآن مجید میں ہے. پھر فرمایا وہ کیا چیزیں ہیں جن کو حرام کیا, کھانے والی کون سی تھی, پینے والی کون سی تھی. تو محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا البان الابل ولحمان الابل, ان کو اونٹنی کا دودھ بڑا اچھا لگتا تھا اور اونٹوں کا گوشت بڑا اچھا لگتا تھا. تو انہوں نے کہا کہ اے اللہ اگر تو نے مجھے شفا دے دی تو یہ جو چیزیں بڑی اچھی لگتی ہیں مجھے یہ میں نہیں استعمال کروں گا, اونٹنی کا دودھ نہیں استعمال کروں گا, اونٹ کا گوشت نہیں استعمال کروں گا. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے
خبر دے دی ہے. فرمایا یہ ہے تمہارا جواب, اب آگے پوچھو کیا پوچھنا چاہتے ہیں. انہوں نے اس طرح کی صورتحال تیار کر لی. وہ دوسرے سوالوں میں بھی ذکر موجود ہے, وہ کہنے لگا اس کا تو جواب کسی کو آتا ہی نہیں کہ جس وقت آپس میں میاں بیوی کا ملاپ ہوتا ہے تو بچہ کیوں پیدا ہوتا ہے یا بچی کیوں پیدا ہوتی ہے, کبھی بچہ پیدا ہوتا ہے کبھی بچی پیدا ہوتی ہے, اس کا پیچھے سبب کیا ہے؟ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر مرد کا مادہ منویہ عورت کے مادہ منویہ پر غالب آ جائے تو بچہ پیدا ہوتا ہے, اگر عورت کا مادہ منویہ مرد کے مادہ منویہ پر غالب آ جائے تو بچی پیدا ہوتی ہے. اور اس میں باقاعدہ آپ نے جو دونوں کے مواد کے خصائص ہیں وہ بھی بیان کیے رنگت کے لحاظ سے اور اس کے علاوہ بھی, اور پھر بیان فرما دیا کہ یہ ہے اصل معاملہ بچہ یا بچی پیدا ہونے کا. اب یہ جواب بھی فوراً عطا فرما دیا. پوچھا یہ, کہنے لگے کہ نبوت کا جو انداز ہوتا ہے بڑا عام لوگوں سے فرق کیا ہوتا ہے؟ فرمایا فرق یہ ہوتا ہے تنام آئنا یا ولا ینام قلبی, سو بھی جاؤں آنکھیں سوتی ہیں دل جاگتا رہتا ہے, یہ فرق ہے. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بیان کیا. اب ان کو ایک ذاتی قسم کا سوال تھا جس پر جا کر انہوں نے پھر پھڈا بھی بنا لیا. کہنے لگے فرشتوں میں سے تمہارا ولی کون ہے؟ من ولیوں کا من الملائکہ تھے, فرشتوں میں تمہارا ولی کون ہے یعنی زیادہ گہرا دوست جو زیادہ آتا جاتا ہو؟ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا جبریل, جبریل ہے. سوال کے بعد انہوں نے کہا بس یہی وجہ ہم نے نہیں ماننا, اگر کوئی اور فرشتہ ہوتا نا تمہارا ولی تمہارا گہرا دوست تو ہم ضرور مان جاتے. آپ نے فرمایا کیوں, اب کیوں نہیں مانتے؟ کہتے یہ جبریل ہمارا پرانا دشمن ہے, یہ ہمارا پرانا دشمن ہے, اس نے ہمارے خلاف بڑے اس کے کارنامے ہیں اور ہمارے خلاف اس کی بڑی سرگرمیاں ہیں, اس واسطے چونکہ یہ تمہارے پاس آتا ہے. آپ نے فرمایا یہ صرف میرے پاس ہی نہیں آتا, یہی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس بھی آتا تھا, یہی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس بھی آتا تھا, یہ سارے پیغمبروں کے پاس آنے والا فرشتہ ہے. تو نہیں ماننا تم نے اپنی بدبختی کی وجہ سے, تم نہ مانو جبریل کے ذمے تو یہ بات نہ لگاؤ, جبریل نے کسی سے دشمنی نہیں کی, جبریل سارے پیغمبروں کا دوست رہا ہے. اور جبریل علیہ السلام اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے من کان عدو جبریل والی آیت نازل فرما دی کہ محبوب ان کو بتا دو جو جبریل کا دشمن ہے وہ خدا کا بھی کچھ نہیں لگتا, اللہ کا بھی دشمن ہے, اللہ کے ولیوں کا جو دشمن ہو وہ اللہ کا دوست کیسے بن سکتا ہے؟ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم پر رب ذوالجلال کی طرف سے آیات کا نزول ہو گیا. اب یہ معاملہ ہے کہ غیروں نے بھی پرکھنا چاہا, دیکھنا چاہا, ہر لحاظ سے سوالات کیے ہیں اور بے تحاشا سوالات کیے ہیں. یہ میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی شان ہے, آپ نے ہر ایک کو اس کی بساط کے مطابق جواب ارشاد فرمایا ہے. یہ اللہ کا فیصلہ ہے, کیونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کی حکمتوں میں مداخلت نہیں کرتے. اگر کوئی ایسا جواب ہو کہ جس سے اللہ کی حکمتوں میں مداخلت لازم آتی ہو وہاں خاموش رہے, ہاں نہیں بولے, تو اللہ تعالیٰ نے پھر اپنے محبوب علیہ السلام کی طرف سے خود صفائی پیش کی کہ کہیں اگر میرے نبی علیہ السلام میری وجہ سے نہ بولے تو کوئی ایسا نہیں کہے کہ اب جواب نہیں آیا. میرے نبی کو یہ نہیں کہنا تم نے جواب نہیں آیا, فرمایا جب وہ ہمارا خیال کر رہے ہیں ہم ان کا لحاظ کر رہے ہیں. یا اہل الکتاب قد جاءکم رسولنا یبین لکم کثیرا مما کنتم تخفون من الکتاب ویعفو عن کثیر. اے کتاب والو تمہارے پاس میرے محبوب آئے ہیں, یبین لکم جو بیان کرتے ہیں, کثیرا مما اس میں سے بہت سا جو تم کتاب میں چھپاتے تھے انہوں نے ظاہر کر دیا. وَيَعْفُو عَنْ كَثِيرٍ بہت سی باتیں ہیں جہاں بیان نہیں کرتے معاف کر دیتے ہیں. تو بیان نہ کرنے کو یہ نہیں کہا کہ ان کو آتا نہیں. اہل کتاب تم آ کے پوچھتے ہو میرے پیغمبر بہت سی باتیں بتا دیتے ہیں اور بہت سی باتیں معاف کر دیتے ہیں, معاف کرتے ہیں تم کو کہ تو بیان کر دیں تو پھر تمہارے لیے مزید ذلت بن جائے, یا اللہ کے حکمتوں کا وہ تقاضا ہے کہ وہ بیان نہ کیا جائے. تو رب ذوالجلال نے یہ واضح کر دیا کہ جب نہ بولیں چپ کر جائیں جواب نہ دیں تو یہ نہ سمجھنا اہل کتاب کہ ان کو آتا نہیں. کچھ ایسے معاملات ہیں اگر حکمت ہے دینے میں جو پوچھتے جاؤ گے یہ بتاتے جائیں گے, لیکن جس وقت اللہ کی حکمتیں ہیں کہ ان باتوں کو عام نہ کیا جائے وہ پردے میں رہیں. فرمایا پھر ہم یہ کہتے ہیں کہ جس وقت ہماری وجہ سے یہ ان باتوں پر پردہ ڈالتے ہیں
نہیں بتاتے تو پھر ان کے علمی مقام پر کوئی اعتراض نہ کرے، یہ سمجھو کہ انہوں نے تمہیں یہ باتیں معاف کر ڈالی ہے۔ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے علوم کا یہ معاملہ ہے، جس قدر بھی وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى تِسْعَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ، اس سے اگر سوال کیا ہے یہودیوں نے نکال کے کہ وہ نو آیات کون سی ہیں جس کا ذکر قرآن مجید میں کیا جا رہا ہے، سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیر نہیں ہونے دی، سب کچھ فوراً بیان کر دیا ہے اور ہر ہر حکمت کو واضح کیا ہے۔ اور سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے اس بات کو جو ان کے مستقبل کے لحاظ سے سارا یہود و نصارہ کا قیامت تک کا انداز تھا، آپ نے اپنے علم غیب کی روشنی میں اس کو بھی واضح فرما دیا ہے، اس کو بھی بیان کر دیا ہے۔ آج جس وقت ہم شان رسالت کو بیان کرتے ہیں تو بالخصوص یہ چیپٹر یہود و نصارہ کے معاملے کے اندر جو سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھا ہے، ان کے سوالات ان کی تو آپ نے جوابات دیے، پھر ان کا جو حسد اور ان کا جو بغض جو ماننے والے تھے وہ مان گئے، یقیناً ان کو اللہ نے دوہرا ثواب عطا فرمایا، اور جو نہیں مانے تو پھر ان کو عذاب بھی ڈبل ہوگا، اس واسطے کہ اللہ نے ان کی ہدایت کا ثواب جب ڈبل بنایا تھا تو انہوں نے ڈبل ہدایت کو اپنی طرف سے معاذ اللہ مسترد کیا۔ وہ صورتحال کہ جس وقت رقل کے دربار میں پہنچے تھے حضرت ابو سفیان، ابھی کلمہ نہیں پڑھا تھا، یہ ہجری کا زمانہ تھا، حدیبیہ کا معاہدہ ہو چکا تھا اور نبی علیہ السلام نے اب توجہ دی تھی دوسرے بادشاہوں کی طرف کہ حجاز سے باہر دعوت نکالی جائے، اور خط لکھ دیے تھے مصر میں اور بحرین کے اور بسرا کے عظیم کی طرف اور ہرقل کی طرف، سارے خطوط پہنچے تھے۔ حضرت دہیہ قلبی وہ امیر بسرا جو شام کا علاقہ ہے وہاں خط لے کر گئے اور وہاں سے ہرقل تک خط پہنچ گیا، اس میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو دعوت اسلام دی، اور انداز بڑا عجیب تھا اور موضوع وہ بڑا لمبا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، من محمد عبداللہ ورسولہ الى ہرقل عظیم الروم، یہ ہرقل کی طرف خط ہے جو روم والوں کا لیڈر ہے، ملک کا لفظ نہیں بولا۔ اب آگے کیا فرما، اسلم تسلم، میرا کلمہ پڑھ لے بچ جائے گا، اسلم اسلام قبول کر لے، تسلم تجھے سلامتی ملے گی، اسلام قبول کر لے تجھے سلامتی ملے گی، لفظ بڑے قابل غور ہے اور ہمارا جو موضوع ہے اس سے متعلق میں صرف بات یہاں سے بیان کرنا چاہتا ہوں، یعنی ایسا کوئی دبا ہوا لہجہ نہیں تھا کہ میں درخواست پیش کرتا ہوں آپ اسلام قبول فرما لیں، اسلم تسلم، اسلام قبول کر اگر بچنا ہے تو، ورنہ تو بچ نہیں سکے گا، اسلم تسلم، اسلام قبول کر لے اگر سلامتی چاہیے۔ تو مطلب کیا تھا، دو سلامتی کی قسمیں، ایک ہے دنیا میں سلامتی، ایک ہے عقبہ میں سلامتی، دونوں سلامتیاں پیش نظر رکھ لے اور اسلام قبول کر لے، میرا پیغام تیرے پاس پہنچ گیا ہے، اگر اسلام تو نے قبول نہ کیا تو پھر سلامتی نہیں ہے۔ اب یہاں پر جو سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا انداز ہے اور خط کے اندر جو جملہ لکھ بھیجا ہے، اور پھر وہاں پر باقاعدہ اس پر بحث ہوئی اور سارے وزراء کو بٹھا کر اس نے 30 آدمی قریش کے وہاں پہنچے ہوئے تھے مکہ شریف سے، جو سارے دشمن تھے نبی علیہ السلام کے، ان کو بلایا کہ تصدیق تو کریں کہ یہ جن کا خط آیا ہے وہ تعارف ان کا کیا ہے، تو 30 بندے بٹھا لیے اور پوچھا کہ تم میں سے ان کا قریبی رشتہ دار کون سا ہے، تو ابو سفیان تھے قریبی رشتہ دار، کہا کہ میں ہوں، یعنی اوپر جا کے چند پشتوں کے بعد ہمارا نسب ایک ہی ہے، نے کہا میں چند سوال آپ سے کر رہا ہوں تو آپ نے ان کے صحیح صحیح جواب دینے ہیں، اور جو ساتھ بیٹھے تھے کہا اگر یہ جھوٹ بولیں گے تو پھر تم نے بتانا ہے کہ یہ غلط بات کر رہا ہے اس پیغمبر کے بارے میں۔ وہ سوالات سارے جو ایک نصرانی بادشاہ نے کیے، وہ عیسائی تھے، ان سوالات کو اگر آج منظر عام پر لایا جائے اور ایک نصرانی بادشاہ، اس کو جو پہلی کتابوں سے نبوت کی پہچان تھی اور اس نے پھر کہا کن تو عالم، میں تم سے پوچھنے سے پہلے بھی جانتا تھا کہ وہ حرم شریف سے ظاہر ہوں گے، کاش کہ میں ان کو ملوں تو ان کے قدم دھو لوں، یہ لفظ اس نے بولے، اور سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنی محبت کا اظہار کرتے ہوئے اس نے یہ کہا، اگرچہ بعد میں دنیا کی محبت کی وجہ سے وہ کلمہ نہ پڑھ سکا اور محروم رہا، لیکن سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو تعارف اسے محسوس ہوا تھا پہلی کتابوں کے مطالعہ سے،
اس ہر سوار سے یہ پتا چلتا ہے کہ یہ نبی آخر الزمان کو رب ذوالجلال نے اپنے دور کا ہی نہیں قیامت تک کی ہر چیز کا علم بھی عطا فرمایا ہوا تھا. اور پھر اگر وہ انداز ہوتا نبوت کا جو کچھ آج لوگوں کا ہے کہ معاذ اللہ کہتے ہیں کہ پیغمبر کو اپنا کوئی پتا نہیں تھا کہ میرے ساتھ کل کیا ہونا ہے, تو یہ جملہ کیسے بول سکتے تھے ہرقل کے سامنے, اسلم تسلم, کلمہ پڑھ تو ضامن میں ہوں تیرا, تجھے کچھ نہیں ہوگا, اسلم تسلم, سلامت رہے گا تو. تو جن کی دعوت کے اندر اتنا مواد ہے اور اتنی ضمانت دے رہے ہیں, گارنٹی دے رہے ہیں کہ تیرا کام ہے کلمہ پڑھنا, اگلے سارے معاملے میرے ہاتھ میں ہیں, اسلم تسلم. تو جو یہودیت اور عیسائیت کے مقابلے میں دین جس کیٹاگری اور پیٹرن میں پیش کیا جا سکتا ہے, رب کعبہ کی قسم ہے وہ تجلی آج بھی ہمارے پاس موجود ہے. اگر اس طرح کا دین یہودیوں کے سامنے پیش کرنا اور عیسائیوں کے سامنے کہ جس میں خود بانی اسلام کو کوئی پتہ نہیں معاذ اللہ کہ کل میرے ساتھ رب کیا کرے گا, اس دین کو دین برحق کون مانے گا اور اس دین کو قبول کون کرے گا؟ لیکن سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے بسم اللہ کے بعد اپنے جو لفظ بولے وہ یہ دو لفظ ہیں, اسلم تسلم. اس کے بعد یہ کہا ہے اگر تو کلمہ پڑھ لے گا ڈبل اجر تم کو ملے گا, نہیں پڑھے گا تو پھر تجھے اپنا بھی گناہ ہوگا, یہ تیرے پیروکار جو تیری سلطنت میں ان کا بھی گناہ ہوگا. تو پاک محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ کلیئر کٹ انداز کہ اگر تم نے کلمہ پڑھ لیا تو پھر سلامت رہو گے, تمہیں جہنم کی آگ نہیں چھو سکے گی اور تمہیں دنیا میں کسی کی تلواریں نہیں لگیں گی, یہ وہ انداز ہے جو اس پیغمبر کا ہے کہ جن کو رب ذوالجلال نے ہما جہت علوم عطا فرمائے ہیں. میری دعا ہے رب ذوالجلال ہمیں یہ پیغام آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.